अस्सलाम वालेकुम। उज़्मा खान, हुमा खान दोनों बहनों के केस का ड्रॉप सीन हो चुका है। एज एक्सपेक्टेड, एज प्रिडिक्टेड, ये सारा मामला अल्टीमेटली सुलह नामे के ऊपर आकर खत्म हो गया है। आपको याद होगा मैंने इस मामले के ऊपर जो पहली वीडियो बनाई थी उसमें बड़ा कैटेगोरिकली आप दोस्तों को बता दिया था कि अपनी एनर्जी इस सारे मामले के ऊपर ज्यादा सर्फ ना करें। इस मसले ने अल्टीमेटली जाकर सुलह नामे के ऊपर खत्म हो जाना है। अब डिपेंड ये करता है कि इस सुलह के पीछे कितनी रकम अदा की गई है या फिर कोई रकम अदा की भी गई है या नहीं। उज़्मा खान की तरफ से दिया गया हल्फनामा कह लें, स्टाम्प पेपर कह लें, उसमें कैटेगोरिकली लिखा गया है कि हमारे दरमियान मामलात सेटल हो चुके हैं, मैं अपने केस को परसू नहीं करूंगी, FIR खत्म, ना किसी किस्म का मुकदमा हुआ, ना किसी को सजा हुई, ये भी तय नहीं पाया कि कौन मुजरिम था, कौन मजलूम था, इन केस अगर कोई था। अब इस सारे केस को लेकर पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर सबसे बड़ा सवाल ये है कि किस बंदे ने इस सारे केस में कितने पैसे लिए हैं। उज़्मा खान को कितने पैसे मिले हैं, उसकी बहन हुमा खान को कितने पैसे मिले हैं, इसके अलावा अगर किसी और का मुंह बंद किया गया है तो उसको कितने पैसे मिले हैं। उज़्मा खान और हुमा खान के जो कैरेक्टर्स हैं उनके ऊपर काफी सवाल उठाए जा रहे हैं। इन दोनों की जो सोर्स ऑफ इनकम है उसके बारे में सवालात हैं, अगर कोई टैक्स जमा कराती हैं तो उसके बारे में सवालात हैं। इन शॉर्ट इस एक केस से मुतल्लिक कई ऐसे सवालात हैं, कई ऐसी तफसीलात हैं जो इस वक्त अभी तक सामने नहीं आई। आज की इस वीडियो में मैं इन तमाम तफसीलात के ऊपर अपनी राय दूंगा, आपके साथ कुछ मालूमात शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस पर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि कल रात हुमा खान और उनकी बहन उज़्मा खान इनके केस की पैरवी करने वाली एक वकील जिनका नाम खतीजा सद्दीकी है, उन्होंने अपने आप को इस सारे केस से डिसएसोसिएट कर लिया था, यानी कि अलग कर लिया था, अलहदा कर लिया था। खतीजा ने एक ट्वीट की थी और उस ट्वीट में उन्होंने ये इंप्रेशन दे दिया था कि इन दोनों बहनों की सेटलमेंट हो चुकी है आमना उस्मान वाली पार्टी के साथ। खतीजा ने मेंशन किया था कि यहाँ पर ये लोग बड़े ताकतवर हैं, ये सिस्टम रिग्ड है हमारा, इन दोनों बहनों ने ये सुलहनामा एक मसलहत के तहत किया है। अब उसी वक्त लोगों को ये आइडिया हो गया था कि अगर खतीजा ने अपने आप को डिसएसोसिएट कर लिया है इस सारे केस से तो इसका मतलब ये है कि आज कल में ये केस खत्म हो जाएगा। वही हुआ, आज हमारे सामने हल्फनामा भी आ गया, स्टाम्प पेपर भी आ गया, उज़्मा खान का बयान सामने आ गया और वो बयान काफी मजाक का खेज है। जो सुलहनामा फाइनल हुआ है उसमें उज़्मा खान का बयान ये है कि जो भी मामलात हमारे सामने आए हैं उनमें कोई सदाकत नहीं है, मुझे किसी ने जर्दोकोब नहीं किया, मेरे घर के ऊपर किसी किस्म का कोई अटैक नहीं हुआ, मेरी बहन का जो पैर जख्मी हुआ था वो इस तरह हुआ था कि हमारे घर में शीशे का ग्लास टूट गया था, वो ग्लास मेरी बहन के पैर पे लगा, उससे उसका पैर जख्मी हो गया। मतलब ये कि वो तमाम वीडियोस जो मुझ समेत आप तमाम लोगों ने देख ली होंगी उन वीडियोस को झूठ करार दे दिया गया है। ये हो गया उज़्मा खान का बयान जो उन्होंने हल्फनामे में लिखा है। अब आती हैं किसको कितने पैसे मिले हैं। अब तक की जो इत्तलात मेरे सामने आई हैं उनके मुताबिक किसी भी एक पार्टी को 1 टका नहीं मिला। आमना उस्मान और उनके साथ जो भी इन्वॉल्व हैं उन्होंने ना तो उज़्मा खान को कुछ पे किया है, ना उसकी बहन हुमा खान को कुछ पे किया है, ना ही किसी और बंदे को। इस मामले में ये इत्तलात भी सामने आई हैं कि उज़्मा खान और हुमा खान मुबैना तौर पर किसी रैकेट का हिस्सा हैं। इस तरह की खवातीन और इनको चलाने वाले अमीर मर्दों को फंसाते हैं, उनके साथ अपने ताल्लुकात इस्तवार करते हैं, जिस्मानी ताल्लुकात बनाते हैं, उसके बाद ब्लैकमेलिंग का सिलसिला शुरू होता है और ये औरतें इस तरीके से पैसे कमाती हैं। अब सोशल मीडिया के ऊपर जो लोग इस किस्म की बातें कर रहे हैं उनके पास जो सबसे बड़ी दलील है वो ये है कि उज़्मा खान ने टोटल 3 फिल्म्स में काम किया है। एक वॉर फिल्म में उनका छोटा सा रोल था, जवानी फिर नहीं आनी और जवानी फिर नहीं आनी 2, इन 2 मूवीज में इन्होंने काम किया है। टोटल मिलाकर इन्होंने 3 फिल्म्स में काम किया है। इसके अलावा उज़्मा खान ने किसी ड्रामा वगैरह में काम नहीं किया या उन्होंने रेगुलरली ड्रामाज में काम नहीं किया। सवाल ये पैदा होता है कि उज़्मा खान के पास इतनी दौलत कैसे आई। उज़्मा खान और उनकी बहन हुमा खान का सोर्स ऑफ इनकम क्या है। ये बात तो तय है कि उज़्मा खान और उनकी बहन हुमा खान के पास पैसे तो ठीक ठाक हैं, आए कहां से हैं इसके ऊपर सवाल या निशान है। रिपोर्ट्स ये भी बताती हैं कि आमना उस्मान को भी ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई है। इवन उनको यहाँ तक बता दिया गया था कि तुम्हारे शोहर उस्मान ने उज़्मा खान को प्रेग्नेंट कर दिया, हामिला कर दिया है। इत्तलात ये बताती हैं कि आमना उस्मान से ठीक ठाक पैसे बटोरे गए हैं शुरू में, यानी कि इस केस के शुरू होने से पहले। फिर एक वक्त आया कि आमना उस्मान ने पैसे देने से साफ इनकार कर दिया। उस्मान
ایز پر دی انفارمیشن اپنی اچھی خاصی دولت ان لوگوں کے اوپر خرچ کرتا رہا ہے. انفیکٹ جس گھر میں یہ سارا واقعہ ہوا وہ بھی عثمان کا ہی ہے. اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم بات جو ہمارے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ سارے کیس کے اندر ملک ریاض کا نام جان بوجھ کر ڈالا گیا ہے. ملک ریاض کا نام اس وجہ سے ڈالا گیا تاکہ ریٹ اوپر ہو, پیسے زیادہ ملیں. یہ الگ بات ہے کہ ملک ریاض نے اپنے آپ کو اس سارے کیس سے پہلے ہی دن ڈس ایسوسیٹ کر لیا تھا. ان کا یہ کہنا تھا کہ میرا اس کیس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, میرا نام اس کیس کے ساتھ نہ جوڑا جائے. اس کے علاوہ عثمان خان کے ایک اور وکیل حسان نیازی جو کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کے بھانجے ہیں, ان کے اوپر بھی الزامات تھے کہ انہوں نے بھی پیسے کھانے کی کوشش کی ہے. حسان پر پہلے یہ الزام لگا کہ انہوں نے شاید ملک ریاض سے پیسے کھانے کی کوشش کی ہے. اس کے بعد حسان پہ یہ الزام لگا کہ وہ ڈیل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ اس ڈیل میں سے انہیں بھی ایک کٹ مل جائے. حسان نیازی نے جو میری اطلاعات ہیں ان کے مطابق صرف اور صرف ذمہ دار وکیل کے طور پر یہ سارا کیس لیا تھا. انہوں نے سارے معاملے میں کسی بھی طرح کا کوئی پیسہ کمانے کی کوشش نہیں کی. حسان نیازی نے بھی ریسنٹلی ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ کسی بھی طرح کی کوئی سیٹلمنٹ نہیں ہوئی, یعنی کہ پیسوں سے ریلیٹڈ. ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے یہ کیس اسی وجہ سے لیا تھا کہ میں چاہتا تھا کہ عثمان خان کو انصاف ملے. ان کے ٹویٹ میں بھی اس طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ جن لوگوں کے مقابلے میں ہم کھڑے ہوئے تھے وہ بہت زیادہ طاقتور ہیں, ان کا اپنا ایک انفلوئنس ہے, ہم ان کے سامنے زیادہ دیر کھڑے نہیں ہو سکتے. سسٹم میں بہت خرابی ہیں, ہم جب تک یہ سسٹم ٹھیک نہیں کریں گے انصاف ہر کسی کو نہیں ملے گا. اس کے علاوہ ایک اور انتہائی اہم پوائنٹ وہ یہ ہے کہ سارے کیس میں عثمان چپ کر کے سائڈ پہ بیٹھا ہوا ہے, اس کی طرف کوئی پوائنٹ آؤٹ بھی نہیں کر رہا. اگر عثمان خان مجرم ہے سارے کیس کے اندر تو عثمان بھی ہے, لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ عثمان کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا. عثمان آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت اس گھر کے اندر موجود تھا جب اس کی فیملی کی خواتین نے اس گھر کے اندر دھاوا بولا ہے. اگر آپ اس ویڈیو کو غور سے دیکھیں اور اس میں عثمان خان سے جو سوال کیا گیا کہ تم عثمان کے ساتھ سوتی ہو, عثمان خان کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا. انفارچونیٹلی وہ سارا کچھ ان کے فیشل ایکسپریشن, جتنی میں نے سائیکالوجی پڑھی ہے جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ یہی ہے کہ عثمان خان اور عثمان کے درمیان ریلیشن شپ تھا. یہ ریلیشن شپ کسی بھی صورت میں جائز نہیں تھا. عثمان خان نے اپنے ان تعلقات کو دوستی کا نام دیا ہے کہ عثمان میرا 2 سال سے دوست تھا, لیکن ایک بات صاف ہے کہ یہ بات ذرا دوستی سے آگے تھی. عثمان کی طرف سے نہ کوئی ویڈیو سامنے آئی ہے, نہ اس کی طرف سے کوئی ٹویٹ سامنے آیا ہے, نہ کوئی فیس بک سٹیٹس سامنے آیا ہے. وہ بندہ چپ کر کے سائڈ پہ ہو گیا ہے. ان کی جو وائف ہے آمنہ, انہوں نے اپنے ہسبینڈ سے علیحدگی اختیار کر لی ہے. کیا پتا وہ اپنے ہسبینڈ سے خلا بھی لے لیں, اس بارے میں ابھی ہم کچھ وثوق سے نہیں کہہ سکتے. لیکن جہاں ہر کسی کے بارے میں بات ہو رہی ہے وہاں عثمان کے اوپر بھی بات ہونی چاہیے. اینڈ پہ یہی کہوں گا کہ جن لوگوں نے بھی اس سارے کیس کے اوپر مفت میں اپنی انرجی ضائع کیا ان لوگوں نے غلط کیا ہے. جب آپ کے پاس شوبز کا اس قسم کا کوئی کیس سامنے آتا ہے, یا ایون پاکستان میں تو اس وقت اس قسم کے حالات ہیں کہ کوئی بھی کیس سامنے آئے تو اس کے اوپر فوراً سے کبھی رائے مت قائم کریں, اپنا ہوم ورک کریں, اپنی ریسرچ کریں اور اس کے بعد کسی نتیجے پر پہنچیں. جہاں اگر ہمارے معاشرے میں عثمان جیسے مرد ہیں تو وہاں پر عثمان خان جیسی عورتیں بھی ہیں. وہی بات کہ تالی ہمیشہ 2 ہاتھوں سے بجتی ہے. اگر کوئی کسی کے اوپر حملہ کرتا ہے تو اس کا کبھی مت ساتھ دیں, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اگر کوئی کسی کا گھر خراب کرنے کی, کوئی رشتہ توڑنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کا بھی ساتھ مت دیں. یہ مرد اور عورت کا مسئلہ نہیں ہے, یہ معاشرتی اصولوں کا مسئلہ ہے. اگر مرد کی وجہ سے کوئی فیملی تباہ و برباد ہوتی ہے تو اسی کے ساتھ ساتھ ایک عورت کی وجہ سے بھی ایک فیملی تباہ و برباد ہو جاتی ہے. ہم لوگوں کو یہ جینڈر ڈسکریمنیشن سے باہر نکلنا ہوگا. اور اینڈ پہ یہ کہوں گا کہ فرض کریں آمنہ عثمان کی طرف سے پیسے دے دیے گئے ہیں اور پیسے دینے کے بعد یہ سیٹلمنٹ ہوئی ہے تو بھی کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. آمنہ عثمان والی پارٹی اتنی امیر ہے کہ وہ اچھے خاصے پیسے دے کر منہ بند کروا سکتی ہے. انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے میں, ہمارے ملک میں یہ مسئلہ ہے کہ جس کے پاس طاقت ہے, جس کے پاس پیسہ ہے, انصاف بھی اسی کے گھر کی باندھی ہے. یہ پریولیج میرے اور آپ جیسے عام انسان کو میسر نہیں ہے. اگر آپ یہ سارا کلچر بدلنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو اپنے آپ کو بدلنا ہوگا, اس معاشرے کو بدلنا ہوگا. ہم نے جو عجیب و غریب قسم کے نارمز بنا لی ہیں ان کو بدلنا ہوگا. خواب تو ہم شریعت کے دیکھتے ہیں, لیکن اس سے پہلے یہ تو سوچیں کہ ہم لوگوں کے پاس تو بنیادی اخلاقیات ہی نہیں ہیں. پہلے بنیادی اخلاقیات لائیں, ان کو سنواریں, اس کے بعد شریعت کے قوانین نفاذ کرنے کا خواب دیکھنا شروع کریں. ہم پاکستانیوں کو اپنی سوچ پریکٹیکل بنانا ہوگی. ویڈیو کے آخر میں آپ لوگوں سے یہ سوال کروں گا کہ آپ میں سے کون عثمان خان کے ساتھ ہے, ان کو یہ لگتا ہے کہ عثمان خان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اور کون آمنہ عثمان کے ساتھ ہے اور اس کو یہ لگتا ہے کہ آمنہ عثمان نے جو بھی کیا بالکل ٹھیک کیا. اور کیا یہ صلح نامہ پیسے دے کر ہوا ہے یا پھر کسی بھی طرح کی کوئی رقم ادا نہیں کی گئی؟ آپ کا جو بھی جواب ہو مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فیس بک, واٹس ایپ, ٹویٹر, انسٹاگرام اور دیگر سوشل
سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔